500 दिन मुकम्मल हुए। पहले हम क्योंकि पाकिस्तान की सियासत जो है वो इमरान खान के इर्द गिर्द घूम रही है और वो सियासत का महव मरकज़ है और 75 सालों में किसी भी सियासतदान के हिस्से में इतनी इज्जत नहीं आई जितनी इमरान खान के हिस्से में आई। और उसकी वाहिद वजह यह है कि वो हराम खोर नहीं है। उन्होंने पाकिस्तान को लूटा नहीं है, लूट मार नहीं की, दौलत नहीं बनाई, बल्कि खर्च किया है। और वो पाकिस्तान की दुनिया भर में पहचान बने हैं, पाकिस्तान की पहचान बने, पाकिस्तानियों की पहचान बने। और पहले वो क्रिकेट की दुनिया में, उसके बाद फिर वेलफेयर भलाई के कामों की दुनिया में हस्पताल बनाए, तालीम के शोबे में काम किया, फिर वो सियासत में आए और सियासत में आके भी उन्होंने अपना लोहा मनवाया। और ऐसा लोहा मनवाया कि जो ये कहते थे कि हम लोहे के चने हैं, उन्होंने लोहे के चनों को चबा चबा कर कीमा कर दिया और वो सब के सब बिल्कुल फ्लॉप हो गए। और जब वो फ्लॉप हो गए, जब उनको बड़ी बुरी शिकस्त हुई और वो शिकस्त इमरान खान को दी अवाम ने, अवाम के जरिए से उन तक शिकस्त पहुंची। इमरान खान के साथ अवाम जुड़ गए, अवाम इमरान खान के साथ और इमरान खान अवाम के साथ, और ये जो गहरा ताल्लुक बना उसके बाद से लेके अब तक जो है कोई हरबा भी इमरान खान को तोड़ने में कामयाब नहीं हो सका। और बेशुमार मुकदमात, गलाजत से भरपूर इंतकाम, सियासी इंतकाम, यहां तक कि उन्हें कहा गया कि आप अपनी बेगम को तलाक दे दें तो हमारे साथ सुलह हो सकती है, आपके लिए जेल के दरवाजे खुल सकते हैं। उधर बुशरा बीबी को कहा गया कि आप उनसे अलहदगी इख्तियार कर लें और आप उनके खिलाफ गवाह बन जाएं तो आपके लिए जेल के दरवाजे खुल सकते हैं। और उधर उनकी बहनों को कहा गया कि जनाब आप आगे बढ़ें तो आपके लिए दरवाजे खुल सकते हैं, इक़्तिदार के ईवानों में आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ संभाल लें। ये सारी बातें जो हैं सब के सब हरबे नाकाम हुए। कुछ देर पहले तक कहा जाता था कि ये निकाह है ही नहीं, इद्दत का केस इसीलिए बनाया गया कि ये निकाह नहीं है और उनको सजाएं दिलवाएंगी दोनों मियाँ बीवी को। और अब कहा जा रहा है कि नहीं, वो निकाह है, शादी है, जायज है, अब तलाक दे दें। तो ये एक इंतहाई बेहुदा किस्म का, बड़ा ही बेहुदा और शर्मनाक जो है वो इस वक्त इमरान खान साहब को मुखालिफिन से का सामना है। तो वो डटे हुए हैं। 500 दिन उनके मुकम्मल हो गए जेल में और 500 दिनों में ना वो बीमार हुए ना वो फरार हुए। और इस सारी सूरत हाल में बादशाह सलामत बहुत परेशान हैं, बहुत बेकरार हैं कि आखिर करें तो करें क्या, किस मुसीबत के साथ पाला पड़ा है, किस शख्स के साथ पाला पड़ गया है कि वो उसको न जेल की सर्दी उसको तोड़ सकी, न जेल की गर्मी तोड़ सकी। और उसके लिए बिजली बंद कर दी गई, पानी बंद कर दिया गया और दरवाजे बंद कर दिए गए। उसको काल कोठड़ी में कई दिनों तक डाल के हम भूल गए। उसको पानी पीने का पानी तो दरकिनार, नहाने का पानी नहीं दिया गया, उनको शेव का सामान नहीं दिया गया, मुंह धोने का पानी नहीं दिया गया। ये सब कुछ उनके साथ हो चुका है, लेकिन वो कायम दायम है और अंधेरे में उनको रखा गया। 7 दिन तक उनको अंधेरे में रखा गया। तो ये सारा कुछ हो चुका। लेकिन इमरान खान जो कि एक प्लेयर थे, क्रिकेट के प्लेयर थे और वहां से भलाई के कामों में और फिर सियासतदान, वो सबको मात दे चुके हैं। लिहाजा अभी तक इनको समझ नहीं आ रही कि हम करें तो करें क्या। तो इसीलिए आखिर पहले ये कहा जाता था कि वो मुज़ाकरात नहीं करते और अब उन्होंने ये काम किया क्योंकि वो अपनी मर्जी से, जाहिर है वो पॉलिटिशियन हैं, इमरान खान सियासतदान हैं और वो अपनी मर्जी से टाइमिंग अपनी मर्जी के मुताबिक वो अवेल करेगा। और अब उसने एक कमेटी भी बना दी और मुज़ाकरात के लिए कह दिया। अब सारे नून लीग के सारे और जैसे ही मुज़ाकरात का उन्होंने कहा, पीपल्स पार्टी ने भी आसमान सर पे उठा लिया और नून लीग ने भी आसमान सर पे उठा लिया और मुज़ाकरात के बारे में कि ओहो ये हुआ क्या है, हमें तो शक है, बहुत बड़ा शक है, कुछ दाल में काला है और ये मुज़ाकरात पे क्यों आ गए, ये ज़रूर कोई बात है। तो मुज़ाकरात से भाग गए, मुज़ाकरात से राह फरार इख्तियार कर ली नून लीग, पीपल्स पार्टी, सब ने। अब कहते हैं कि वो खुद कहेंगे तो हम मुज़ाकरात को संजीदा लेंगे, जब तक वो खुद नहीं कहेंगे हम संजीदा नहीं लेंगे। तो भाई उसके लिए ज़रूरी है कि आप अडयाला जेल चले जाएं और जाके बात कर लें या उनको जेल से बाहर निकाल लें, तो फिर वो बता देंगे कि वो खुद क्या क्या चाहते हैं। तो नून लीग इस वक्त सिचुएशन ये है कि मुज़ाकरात नहीं कर रही और उसकी रीज़न ये है
کہ مذاکرات وہ جب بھی کرے گی تو اس کو کیا کرنا پڑے گا، اس کے سامنے فارم 45 ہوں گے، اصلی والے فارم 45، اور جس کے مطابق وہ سارے کا سارا الیکشن ہار چکے ہیں۔ نواز شریف صاحب الیکشن ہارے ہوئے ہیں، مریم صاحبہ الیکشن ہاری ہوئی ہیں، عطا تارڑ صاحب الیکشن ہارے ہوئے ہیں، شہباز شریف صاحب الیکشن ہارے ہوئے ہیں، حمزہ شہباز، یہ سارے کے سارے الیکشن ہارے ہوئے ہیں، اور ان کی سیٹیں کتنی ہیں؟ سیٹیں ہیں 15 سے 20، تمام کے تمام مبصرین، جاننے والے، جانکاری رکھنے والے سب 15-20 سیٹیں ہیں، قبضہ کیا ہوا ہے 100 سے زیادہ سیٹوں پہ، تو اتنا کچھ انہوں نے کیا ہوا ہے۔ اور جیسے ہی ان کو پتہ چلتا ہے کہ مذاکرات کا مطلب یہ ہوتا ہے جی کہ ان کو نیند ان کی حرام ہو جاتی ہے، راتوں کو نیند نہیں آتی، دن کو چین نہیں، کہ ہو یہ مذاکرات شروع ہو گئے تو ہم کیا کریں گے، اور ہم تو پھر جائیں گے سیدھے جیل میں، کیونکہ الیکشن چوری کرنا آئین سے انحراف ہے اور سیدھا سزا ہے اس کی، تو لہذا تمام کے تمام الیکشن چور جو ہیں وہ اس وقت اس جعلی نظام کو زبردستی بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوسری جانب سچویشن بدلتی جا رہی ہے اور ہر روز بدل رہی ہے۔ عمران خان ہر آنے والے دن میں مضبوط ہو رہے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ جیل میں ہونے سے بندہ کمزور ہوتا ہے۔ عمران خان نے یہ ثابت کیا کہ نہیں، جیل میں ہونے سے بھی بندہ مضبوط ہو سکتا ہے، لیڈر مضبوط ہو سکتا ہے، اس کی جماعت قائم رہ سکتی ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ مین آف پرنسپل ہو اور کرپٹ نہ ہو، پاکستان کو لوٹا ہو نہ ہو، تو لوٹ مار نہ کی ہو، تو پھر پاکستان کے عوام جو ہیں وہ بھی، اور جو یہ سسٹم ہے خواہ وہ کتنا ہی مضبوط ہو، اس کے پھر زمین کے نیچے سے پاؤں جو ہے وہ ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین جو ہے وہ سرک جاتی ہے، ان کے پلے کچھ نہیں رہتا۔ تو یہ سب کچھ چل رہا ہے جی۔ اب آپ کو ذرا تھوڑی سی آگے بڑھتے ہیں، خبریں بھی عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ سب سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ گھبرانا نہیں ہے، میں نہیں گھبرایا جیل میں بیٹھ کے، تو آپ نے بھی نہیں گھبرانا، آپ کا اور ہمارا تعلق بڑا انہوں نے کہا مضبوط ہے، اور میں ساری عمر میں، وہ کہتے ہیں کہ میں ساری عمر جیل میں گزارنے کے لیے تیار ہوں، لیکن وقت کے یزید کے آگے کبھی نہیں جھکوں گا، اور اللہ الحق ہے، وہ حق سچ کا خدا ہے اور صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، ہم سب اسی ملک کی حقیقی آزادی کے لیے قربانی دے رہے ہیں، آپ نے صبر کرنا ہے اور میرے ساتھ مل کر ظلم کا مقابلہ کرنا ہے۔ اور ڈی چوک میں دور حاضر کے جنرل ڈار نے قوم کو اپنا غلام گردانتے ہوئے نہتے اور پرامن شہریوں پر بلا اشتعال گولیاں چلوائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس واقعے کو کبھی بھی بھولنے نہیں دیں گے اور اپنے ورکرز اور شہداء کو انصاف دلائیں گے۔ عمران خان صاحب کا یہ پیغام بڑا کلیئر 2 اور 2 4 کی طرح آیا ہے جناب، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ ہے عمران خان۔ اب ذرا آج کی خبروں کا احوال بھی دیکھتے ہیں جی، اور آج ہوا ہے جی 9 مئی کے مقدمات حسب معمول، آج اڈیالہ جیل میں عدالت لگی، اور شاہ محمود قریشی صاحب، شیخ رشید صاحب، راجہ بشارت، شیخ راشد شفیق، 61 ملزمان عدالت میں پیش ہوئے، سیاسی رہنما، سیاسی کارکنان، اور جے ایس کیو حملہ کیس تھا جی، 100 ملزمان پر فرد جرم پہلے ہی عائد ہو چکی ہے، اور یہ سب کے سب گئے، اور اس کے بعد پھر کاروائی کے بعد اس کو اگلی تاریخ ڈال دی گئی ہے جی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سچویشن جو ہے وہ شیر افضل مروت اور شعیب شہین کے خلاف 24 نومبر کا احتجاج تھا، اور عبوری ضمانتوں میں ان کی توسیع ہو گئی، 9 جنوری تک ان کو ضمانتیں مل گئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگلا جو تھا مقدمہ وہ تھا تھانہ شمس کالونی میں گرفتار، پنڈی کا تھانہ ہے، 40 مظاہرین کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا، سیاسی قیدی تھے، سیاسی کارکنان تھے، جج تھے طاہر عباس سپرا صاحب، تو جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی، اور تمام گرفتار ملزمان مزدور طبقہ سے تعلق رکھتے ہیں، مزدور ہیں، ان کے وکیل انصر قیانی صاحب نے بتایا۔ تو عدالت نے تمام ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا، اور اس کے بعد ان کی ضمانتیں ہوں گی اور وہ رہا ہو سکیں گے، کیونکہ وہ پولیس کسٹڈی میں تھے۔ اور مزید جن 9 ملزمان پہ، 9 یعنی کہ سیاسی رہنماؤں پہ مزید فرد جرم عائد کی گئی ہے 9 مئی کے حوالے سے، شیریں مزاری صاحبہ اور راشد حفیظ صاحب، منیر خادم حسین کھوکھر، ذاکر اللہ، عظیم اللہ خان، میجر طاہر صادق صاحب، اور مہر محمد جاوید اور چودھری آصف سمیت 9 ملزمان پر فرد جرم عائد کی گئی، اور سیاسی رہنماؤں نے، کارکنان نے فرد جرم میں لگائے گئے الزامات
کو رد کر دیا، انکار کر دیا، صحت جرم سے انکار کیا، اور اس طریقے سے مجموعی طور پر سینچری ہو چکی ہے جن پہ لگی ہے جی۔ کل ملزمان جو ہیں وہ 119 ہیں، اور 119 میں سے 100 پہ فرد جرم عائد کر دی گئی ہے، اور 19 دسمبر تک سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ آج گنڈا پور صاحب گئے تھے ملاقات کرنے کے لیے، ان کو ملاقات کی اجازت نہیں ملی، اڈیالہ جیل کے باہر گیٹ پر کھڑے رہے، انتظار کرتے رہے، لیکن جیل حکام نے کہا کہ جناب آج ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے۔ یہ ہوا، اور اسی طریقے سے آج 57 پی ٹی آئی کے ورکر سیاسی کارکنان کو رہا کیا گیا، اور عدالت گئے تھے، انسداد دہشت گردی کی عدالت۔ 24-25 نومبر کا جو احتجاج تھا جی، اس پہ ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اور 57 جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے کارکنان وہ رہا کر دیے گئے، اور ان کو عدالت سے ہی وہیں ہتھکڑیاں کھولی گئیں، اور وہیں سے ان کو کہا گیا جی، جج صاحب نے کہا چھٹی کریں، اور ساتھ پولیس کو کہا کہ دوبارہ گرفتار بھی نہیں کرنا۔ تو یہ بھی ایک پازیٹیو سائن۔ کیوں پازیٹیو سائن؟ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مقدمات جو ہیں ان کو رہا کرنا پڑے گا، ادروائز جو ہے ان کے بابا جی جو ہیں وہ آ رہے ہیں، اور ان کے بابا جی نے 20 تاریخ کو آ جانا ہے، 20 جنوری کو، اور ابھی ہیں کچھ دن رہتے ہیں، یعنی کہ 32-33 دن رہتے ہیں جی، اور 32-33 دن ہیں ان کے پاس، یہ جتنے گلشرے اڑانا چاہتے ہیں اڑا لیں۔ میرا خیال ہے کہ ان کو سمجھ آ چکی ہے، اور یہ آہستہ آہستہ اب یہ سیاسی قیدی جو ہیں ان کو رہا کرتے جا رہے ہیں۔